اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم فتح باب النبوة بحد دورور فتح باب النبوة بحد دورور ختم دور رسالة پڑھو جن کے بعد شفاعت کا آؤ جب بلند اور فخر سے پڑھو جن کے بعد شفاعت کا سہرارا جن کے بعد شفاعت کا سہرارا اس جبین سعادت پھیلا کو سلام اس جبین سعادت پھیلا جس کو سب کل کی کل جی کا گئے اس کی نافذ حکومت پھیلا کو سلام اس کی نافذ حکومت پھیلا کو سلام ایک میرا ہی رغبت پہ تابا لگی ایک میرا ہی رغبت پہ تابا لگی شاہ بولیے سبحان اللہ.